बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। कुछ ही देर बाद ज्वाइन करेंगे हमें मुजीबर रहमान शामी साहब। सबसे पहले आप देखेंगे आज के मौज़ूआत। ख़वातीन का आलमी दिन, लेकिन कौमी असम्बली में ख़वातीन को बोलने की इजाज़त भी न मिल सकी। एहतजाजन वॉकआउट कर गईं। अपनी ताकत ऐसी दिखाई कि कोरम ही टूट गया। कराची में 1.5 लाख पथारे और ठेले हैं जो रोजाना 2.25 करोड़ रुपया भत्ता देते हैं। वजीर आला सिंध को ब्रीफिंग, लेकिन सवाल ये है कि ये भत्ता वसूल कौन करता है। उधर वसीम अख्तर अपने मुंह मियां मिट्ठू बन गए। मेयर कराची ने 100 रोजा सफाई मुहिम में खुद को 10 में से 10 नंबर दे दिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सोशल मीडिया पर मौजूद तौहीन आमेज मवाद फौरी हटाने और ऐसा मवाद शाया करने वाले अफराद के नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में शामिल करने का हुक्म दे दिया। लिबरलिज्म दहशतगर्दी से भी ज्यादा खतरनाक चीज है। जब से पिटीशन सामने आई मैं सोया नहीं। जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी के रिमार्क्स। पाकिस्तान ने स्विट्जरलैंड के साथ मालूमात तक रसाई का मुआहदा कर लिया। स्विस बैंक्स में कितना माल है अब मालूम हो जाएगा। क्या स्विस बैंकों में रखी कसी रकम पाकिस्तान वापस आएगी? तो नाज़रीन, इन मौज़ूआत पर बात करने से पहले सबसे पहले आपको बता दें कि बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई। जो ख़तरनाक दहशतगर्द हैं उन्हें फांसी दिए जाने का अमल दोबारा से शुरू हुआ है और 5 इंतहाई ख़तरनाक जो दहशतगर्द हैं उन्हें फांसी दी गई है आज कोहाट जेल में। और इन 5 दहशतगर्दों के बारे में बताया गया है कि इनका ताल्लुक़ कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान से था और इन 5 दहशतगर्दों को फ़ौजी अदालतों ने सजाए मौत सुनाई थी। इन दहशतगर्दों में शौकत अली, इमदादुल्लाह, साबिर शाह, ख़ानदान खान और अनवर अली शामिल हैं। इन 5 पर जुर्म जो साबित हुआ वो सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला और मुख्तलिफ तख़रीबकारियों में ये मुलव्विस रहे और इनका जुर्म साबित हुआ। तो एक बार फिर से इन दहशतगर्दों के खिलाफ कानून हरकत में आया है और इन्हें तख्ता-ए-दार पर लटकाए जाने का अमल दोबारा से शुरू कर दिया गया है। शामी साहब, कैसे देखते हैं आप इस पेशरफ्त को, क्योंकि ये अमल किसी हद तक रुक गया था क्योंकि फौजी अदालतों की मुद्दत भी पूरी हो चुकी थी और उसके बाद कुछ मुजरमान ऐसे हैं जिनको सजाए मौत तो सुनाई गई लेकिन वो मामला भी रुक गया, उनको रिव्यू में चले गए सुप्रीम कोर्ट में। नहीं, वो सुप्रीम कोर्ट में अपील है उनकी जी। तो जब अपील जब तक फैसला नहीं होगी तो अमल दरामद सजा नहीं दी जा सकती। तो कई ऐसे हैं जिनके सारे मराहल मुकम्मल हो चुके हैं। तो अब यानी जब सुप्रीम कोर्ट में अपील खारिज हो जाए तो फिर सदर मुमलकत के पास एक रहम की अपील होती है और अगर वो भी उसे मुस्तरद कर दे तो फिर जो मुजरिम है उसको फांसी पर लटका दिया जाता है। जी, आज 5 को लटका दिया। तो आज 5 को लटका दिया गया है। अब ये तो देखिए ना, इंसाफ का तकादा तो यही है और कुरान का हुक्म भी यही है कि जो जिसने खून किया हो उसका खून किया जाए। बिल्कुल ठीक है। दूसरा, आज ख़वातीन का आलमी दिन भी है तो हम चाह रहे थे प्रोग्राम का आगाज़ उससे करें, लेकिन ये अहम खबर आ गई, उससे हमने प्रोग्राम का आगाज़ किया। तो बहुत सी ऐसी ख़वातीन के जिनका जिक्र किया जाना चाहिए और जिनको खराज तहसीन भी पेश किया जाना चाहिए, सरकारी सतह पर भी और अवामी सतह पर भी इस दिन के हवाले से मुख्तलिफ तकरीबात हुई। लेकिन कौमी असम्बली बड़ी एक दिलचस्प बात हुई, बल्कि अफसोसनाक कह लीजिए किसी हद तक कि ख़वातीन को बोलने की इजाज़त नहीं दी गई और एहतजाजन वो वॉकआउट कर गई। करारदाद भी उनके हक़ में को पेश हुई और फिर उन्होंने अपनी ताकत का ऐसा मुजाहरा किया कि कोरम ही कौमी असम्बली का टूट गया। मैं चाहता हूँ आप जरा देखिए ख़वातीन क्या कह रही हैं हमारी रुकने कौमी असम्बली जब वो बाहर निकली एहतजाज करते हुए। देखिए, बदकिस्मती से आज के दिन डिस्क्रिमिनेशन या इम्तियाजी सलूक ख़वातीन पार्लियामेंटेरियंस के साथ हुआ
हमें नहीं बोलने दिया, हमने एहतजाज किया, लेकिन स्पीकर ने आज भी ख़वातीन पार्लियामेंटेरियंस की आवाज़ को दबाने की कोशिश नहीं की, दबाया। ये जो ज़हनियत है इस हुकूमत की, एक औरतों के खिलाफ है, औरतों के हकूक़ को ये नहीं आगे बढ़ाएंगे। जी शामी साहब, नफीसा शाह साहिबा और शरीफ मजारी साहिबा। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये वर्किंग विमेन डे है असल में, जो इब्तदा में मनाया गया ना, अमेरिका में पहला दिन मनाया गया न्यूयॉर्क 20वीं में। सदी के आगाज में। जी। तो ये एक गारमेंट्स फैक्ट्री की वर्कर्स जो थी, उनके मामलात पर एहतजाज करते हुए, तो ये वर्किंग विमेन डे है। और फिर ये 8 मार्च का दिन तो फिर सोवियत यूनियन में, यानी सोवियत यूनियन तो शायद उस वक्त नहीं था, इनकलाब नहीं आया था, रूस में ये दिन मनाया गया औरतों का, और फिर ये हमेशा से मनाया जा रहा है। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा ने 1956 में ऐलान किया था इसका बाकायदा। अब ये औरतों का दिन हो गया, जी। यानी जो काम करने वाली ख्वातीन है वो भी, और काम जो न नहीं करने वाली करती, ख्वातीन है वो भी, सबका दिन मनाया जाता है। अब मुझे तो मालूम नहीं है कि इनको स्पीकर ने बोलने क्यों नहीं दिया। हो सकता है कि किसी कोई करारदाद पेश करना चाहती हों ख्वातीन जो हैं, तो कोई कायदे और ज़ाब्ते की आड़ में इजाज़त यही मालूम होता है, इत्तला भी यही मिली कि शायद वो कायदे और ज़ाब्ते का मामला। असल में असेंबली में बोलने का भी एक तरीका है ना, तो स्पीकर से इजाज़त लेनी पड़ती है, फिर कवायद मुअत्तल करते हैं तो वो उनको इजाज़त दे देते हैं। और यहाँ लेकिन अगर स्पीकर के पास ये इख्तियारात हैं जिनकी जानिब आप इशारा कर रहे हैं, तो हर्ज क्या था आज के दिन अगर इन्हें बोलने दिया जाता? असल में ये तफसील मुझे मालूम नहीं है, और आपको भी मालूम नहीं है। जब असेंबली में तो थे नहीं, जाहिर है ना, असेंबली जो, इसका मतलब है जब असेंबली में हम नहीं होंगे तो हमें कुछ पता नहीं होगा। तो तफसील हमें मालूम नहीं, और मालूम करनी चाहिए थी क्या वजह हुई। बहरहाल इनको बोलने की इजाज़त ज़रूर होनी चाहिए थी। और ये जो पाकिस्तानी ख्वातीन हैं जो असेंबलियों की रुकन है, ये तो कोई आम जो वर्कर्स हैं उनके साथ तो इनका मामला है नहीं, ये तो खसूसी मराअत याफ्ता तबका है। और आप देखिए कि दुनिया की किसी असेंबली में इतनी ख्वातीन नहीं है जितनी पाकिस्तान की असेंबली में। ये तो अच्छी बात है। और नहीं, इनको चुना जाता, बराह रास्त वोटर से नहीं चुना जाता। अच्छी बात पता नहीं क्या नजर आई है आपको, और बुरी बात क्या नजर आई है। ये परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में मेरा ख्याल जावेद जब्बार साहब की तजवीज़ पर ये ख्वातीन को बड़ी तादाद में नुमाइंदगी दे दी गई। अब चुनते तो इनको मर्द हैं, और नुमाइंदगी ये ख्वातीन की करती हैं। तो इस दुनिया में कहीं इस तरह का तजर्बा और नहीं हुआ, ना इंडिया में ना बरतानिया में, जहाँ जहाँ भी पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत है। तो बहरहाल ये जहाँ तक इनके इसहाक़ का ताल्लुक है कि इनको बोलने का मौका देना चाहिए था, वो तो यकीनन बोलने का मौका देना चाहिए था, और ख़वातीन की ये पजीराई तो होनी चाहिए थी। आज अगर कोई वो दिल की भड़ास निकालना चाहती थी, निकालने नहीं दी जाती उनको। लेकिन देखिए, बुनियादी बात यह एक प्राइम मिनिस्टर ने भी बयान जारी किया है, दूसरे लोगों ने भी बयानात जारी किए हैं, और कहा है कि पाकिस्तान का जो दस्तूर है उसमें ख्वातीन को वही हकूक़ हासिल है जो मर्दों को हासिल है, कोई सिनफी इम्तियाज़ नहीं है। लेकिन एक बात मैं आपको ज़रूर बताऊं कि मेरा ख्याल है कि पाकिस्तानी मुआशरा जो है उसमें ख्वातीन जो हैं उनको बहैसियत मजमूई आप मज़लूम कह सकते हैं। और हमारी जो फ़िक़ही कवानीन हैं उनको भी मेरा ख्याल बहुत सा रिव्यू करने की ज़रूरत है। अगरचे कि हमारा जो मुस्लिम फैमिली लॉज हैं और जो ऑर्डिनेंस बाकायदा कानून जो है उसके तहत तो तलाक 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 कहकर आप औरत को हमेशा के लिए घर से नहीं फारिग कर सकते, लेकिन अमलन ये होता है। और हमारे यहाँ का रवाज भी ये है, और अक्सर जो हमारे यहाँ की फ़िक़ा जो फॉलो की जाती है, तो औरतें जो हैं मैंने देखा है बहुत मज़लूम औरतें होती हैं, 5-5, 4-4, 3-3 बच्चे पैदा होते हैं, मियाँ उनके गायब हो जाते हैं या 3 दफ़ा तलाक कह के रुखसत हो जाते हैं, फिर जो गैरत के नाम पर कत्ल की बढ़ती फिर वो कत्ल किया जाता है, फिर उनके खिलाफ पंचायतें होती हैं और कोई उनका पुरसाने हाल नहीं होता, कोई उसकी रजिस्ट्रेशन नहीं होती। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इस्लाम की तालीमात के बरखिलाफ़ ये मामलात हो रहे हैं। और ज़रूरी इस बात की है कि औरत को प्रोटेक्शन दी जाए, उसको कोई मर्द इस तरीके से तलाक ना दे सके, उसके बाद उसको उसकी विरासत से महरूम ना किया जा सके, उसके बच्चे जो हैं उनकी परवरिश की जो जिम्मेदारी है वो मर्द बाहर कीमत पूरी करे। तो ये सारे काम करने के हैं, बाज़ कवानीन को तब्दील करने के ज़रिए होंगे
اور بعض سماجی دباؤ بڑھانے کے ذریعے، اور ہمارے علماء کرام پر بھی لازم ہے، ہماری سول سوسائٹی پر بھی لازم ہے. ہم یہ نہیں چاہتے کہ عورتوں اور مردوں کو آپس میں لڑا کے تو ان کی کوئی بہت بہتری اور بہبود ہو جائے گی. عورت اور مرد جو ہیں ایک دوسرے کے ساتھ چلتے ہیں. ایک جو بڑا پرانا محاورہ ہے گاڑی کے دو پہیے ہیں، ان کو ایک دوسرے سے ٹکرانے والے اور مقابل کھڑے کرنے والے بھی کوئی خدمت نہیں کرتے سوسائٹی کی. لیکن بہرحال اگر دو پہیے ہوں تو دو پہیوں کو پھر متواتر اور ہموار ہونا چاہیے اور مساوی ہونا چاہیے. ایک بریک یہاں لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. تو بہت اہم موضوع ہے سوشل میڈیا پر موجود جو توہین آمیز مواد ہے، اس بارے اہم کیس کی سماعت ہو رہی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں روزانہ کی بنیاد پر، اور آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے بڑا اہم فیصلہ اس بارے میں دیا ہے. تفصیلات اور ریمارکس ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں ابھی توہین آمیز مواد سوشل میڈیا سے ہٹائے جانے کے کیس کی. شام صاحب، اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ کیس زیر سماعت ہے. روزانہ کی بنیاد پر اس کی سماعت کیے جانے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں، اور جو آج کا حکم نامہ ہے معزز جج صاحب کا، اس میں ایک تو JIT بنائے جانے کی بات کی گئی ہے، اور پھر جو افراد توہین آمیز مواد شائع کرنے کے مرتکب ہیں ان کا نام انہوں نے کہا ECL میں فوری طور پر ڈالا جائے. وزیر داخلہ کو بلایا گیا تھا، ان کی جگہ سیکرٹری داخلہ آج پیش ہوئے، اور ریمارکس میں انہوں نے یہ کہا کہ لبرلزم دہشت گردی سے بھی زیادہ خطرناک ہے. اور جج صاحب نے جو کل ابتدا بھی ہوئے ذکر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جب سے اس کیس بارے علم ہوا سویا نہیں. یہ پٹیشن ہے سلمان شاہ صاحب کی، اور وکیل ہیں طارق اسد ایڈوکیٹ. اور یہ بھی ساتھ میں کہا گیا کہ جن لوگوں نے ان کے خلاف کارروائی نہیں کی ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے. دیکھیے، یہ بہت نازک موضوع ہے. اسلامی شخصیات پر، عقائد پر، شعائر پر حملے کرتے ہیں. ایسی شکایات ہیں بعض لوگ سوشل میڈیا میں، اور بعض لوگ اپنے مخالفین پر الزام لگا دیتے ہیں کہ کون ذمہ دار ہے، کیونکہ ابھی تک یہ بات معلوم نہیں ہو سکی اور نشاندہی نہیں ہو سکی کہ کون اس گناہ عظیم کا ارتکاب کر رہا ہے. اور وہ یہ بھی اور یہ بھی معلوم نہیں کہ یہ لوگ پاکستان کے اندر ہیں یا پاکستان سے باہر ہیں. بالکل. کیونکہ یہ بھی ایک خبر یہ بھی آئی تھی کہ شاید ایک ویب سائٹ جو ہے وہ چلائی جا رہی ہے، وہ انڈیا میں بیٹھے ہوئے اس لیے دیکھیے، پہلی بات تو جو جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب کے جو جذبات ہیں وہ ہم سب کے جذبات ہیں، اور ہر مسلمان جو ہے وہ اسی طرح برافروختہ ہوگا. کسی توہین کی اور مقدس شخصیات کے بارے میں اور ہمارے عقائد کے بارے میں اس طرح کی گفتگو کی اجازت نہیں دی جا سکتی. لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ بھی مد نظر رکھنا ہوگا کہ جذبات میں کارروائی ایسی نہ ہو کہ جو لوگ ذمہ دار نہیں ہیں ان کو آپ ذمہ دار قرار دے دیں. تو اس کی بڑی تحقیقات ہونی چاہیے، اور تحقیقات کے بعد ذمہ دار جو ہیں ان کا سراغ لگایا جانا چاہیے، اور پھر ان کو سزا ملنی چاہیے. اس بارے میں دو رائے ہو نہیں سکتی. تو جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب نے جس طریقے سے بھی جذباتی طور پر اس معاملے کو ڈیل کیا ہے، ایک مسلمان کے طور پر یہی ان کے جذبات ہونے چاہیے. لیکن ان کو یہ بات بھی مد نظر رکھنی چاہیے کہ وہ ایک جج ہیں، اور ہائی کورٹ کا ہر جج جو ہے اس کو اسی طرح قاعدے اور ضابطے کے تابع کام کرنا چاہیے. کوئی معاملہ کسی بھی طرح کا جذباتی کیوں نہ ہو، اور اگر آدمی جذبات اپنے قابو نہیں رکھ سکتا، اس کی پوزیشن ایسی ہے، تو پھر مناسب ہو کہ وہ اس کی سماعت سے دستبردار ہو جائے، کوئی دوسرا شخص جو ہے اس معاملے کو دیکھے. اور بہرحال اس میں اصولی طور پر ہم اس سے اختلاف نہیں کر سکتے، اور وزارت داخلہ کو بھی اور ہماری جو IT کی وزارت ہے اس کو بھی. لیکن انہوں نے بڑا اہم سوال اٹھایا اپنے ریمارکس میں کہ توہین آمیز مواد کا روکنے کے لیے یا اسے ہٹانے کے لیے اداروں نے کیا کردار ادا کیا ہے. لیکن اب یہ ایک بڑی لمبی بحث ہے. پوری دنیا میں
लोग तरह तरह के मवाद जो हैं उसको सोशल मीडिया पर फेंक रहे हैं या आपसे समझें कि उसकी क़य कर रहे हैं। अब देखना चाहिए किस हद तक हम उसको रोक सकते हैं, किस हद तक नहीं रोक सकते हैं। जिस हद तक रोक सकते हैं उस हद तक रोकना चाहिए। लेकिन जो जस्टिस साहब ने कल ये रिमार्क्स दिए थे कि अगर पूरा सोशल मीडिया जो है उस पर मुझे पाबंदी लगानी पड़ी तो हम वो भी लगा देंगे, ये ऐसी बात नहीं करनी चाहिए। जहां जो जुर्म का इर्तिकाब कर रहा है उसके खिलाफ कार्रवाई हो। और देखिए फिर सिर्फ शक की बुनियाद पर भी ये एक इतना बड़ा गुनाह है और इसका इतना शदीद रद्द-ए-अमल होता है सोसाइटी में कि आप शक की बुनियाद पर भी किसी के खिलाफ ऐसा इकदाम नहीं कर सकते कि लोग उसे मुजरिम समझने लगे। तो ये जितनी एहतियात से हम गुफ्तगू कर रहे हैं उतनी एहतियात से अदालत को भी इस मामले को डील करना चाहिए। ठीक है। आज इसहाक डार साहब ने पॉलिसी बयान दिया और उसका ताल्लुक स्विस बैंकों में जो माल रखा है उससे है। वो मैं उनका बयान आपको सुनाता हूँ, उस पर फिर तफसीली तबादला ख्याल करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान में स्विस बैंकों की चर्चा बहुत होती रही है और अब भी दिलचस्पी से इस बारे में जानने की ख्वाहिश का इजहार करते हैं नाज़रीन भी, देखने वाले भी। तो अब आज इसहाक डार साहब ने वज़ीर ख़ज़ाना ने कौमी असम्बली में पॉलिसी बयान दी है शामी साहब कि स्विस बैंकों में रखा सरमाया जिसके बारे में उन्होंने फरमाया कि 80 से 200 अरब डॉलर है, तो अब इसकी मालूमात तक जो रसाई है वो पाकिस्तान को दस्तयाब होगी। कैसे, कब, वो खुद बयान करें। देखिए 2013 जो कैबिनेट ने जब अप्रूवल सितंबर 13 में मुझे दिया तो हमने स्विस अथॉरिटीज़ के साथ एफपीआर रेवेन्यू डिवीजन ने एंगेज किया। हमारी जो टीम थी पाकिस्तान के गई हुई जो कई राउंड कर चुकी थी उसने असूली तौर पे ये चीज़ें मान ली, लेकिन मैं समझता हूँ कि हमें वो चारों चीज़ों में कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जिसको हमें उनको देना चाहिए था। हमने उनको रीओपन किया, हमने कहा नहीं हम आपको कोई चीज़ नहीं देंगे, ना हम टैक्स का रेट कम करेंगे, ना हम इस पे एमएफएन स्टेटस आपको देंगे, इंटरेस्ट रॉयल्टीज और शिपिंग पे, ना हम जो है ये एग्री करेंगे कि 18,000 की एग्जम्पशन लिमिट पाकिस्तानियों पे 14,500 कर दें, और ना ही हम आपका टैक्स रेट कम करेंगे 10 से 5 और 20 से 15%। लेकिन उनका फिर के मुआहिदा हो गया और 21 मार्च को दस्तखत हम करेंगे और 2018 जनवरी से मालूमात का तबादला शुरू हो जाएगा। देखिए जो स्विट्जरलैंड के बैंक्स है ना, दुनिया जहान से ब्लैक मनी जो है सेफ हेवन समझे जाते हैं वहाँ रखने के रखी लिए जाती है और वो एक महफूज जन्नत है तमाम काले धन रखने वालों के लिए। लेकिन 9/11 के बाद जो दुनिया बदली है तो अब वो बैंक जो है स्विस बैंक्स, उनके लिए वो राजदारी बरकरार रखना मुमकिन नहीं रहा और अमेरिका का प्रेशर भी था, तो वहाँ भी उन्होंने मालूमात फराहम करने की हामी भरी है और मुख्तलिफ मुल्कों के साथ दो तरफा मुआहिदात के ज़रिए से भी मालूमात जो है वो शेयर करने की बात उन्होंने की है, इस नतीजे पर पहुँचे हैं। तो पाकिस्तान के साथ भी क्योंकि दो तरफा मुआहिदा को ऐसा नहीं था तो अब हुकूमत ने फैसला किया, उसके बाद उनसे मुज़ाकरात किए। उन्होंने जब अभी डार साहब कह रहे थे कुछ मराहत मांगी कि उनको आप मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस दे दें, फिर ये कहा कि अपने यहाँ टैक्स कम कर दें, फिर कहा कि एग्जाम्पशंस जिनके खातादार जो हैं उनके लिए कुछ सहूलतें उन्होंने मांगी, कोई रियायत दी जाए जो बट डार साहब कहते हैं कि हमने नहीं दी। देखिए ये जो पाकिस्तानियों का पैसा है वहाँ मौजूद, अब ये दर हकीकत कितना है ये तो जब ये रसाई होगी तो तभी पता चलेगा। रफली उन्होंने कहा 80 से 200 अरब डॉलर तक की बात। अरब डॉलर, हाँ जी, यानी कि ये तो फिगर ही खत्म हो जाएंगे कैलकुलेटर पर अगर पाकिस्तानी रुपयों में कन्वर्ट किया जाए। इसी तरीके से अब आप देखिए कि इंडिया जो है उसका भी ये काला धन है वो भी हजारों तक पहुंचता है, अरब डॉलर तक, हजारों अरब। हाँ जी। तो अमेरिका क्योंकि इंडियन इकोनॉमी पाकिस्तान से बहुत बड़ी है। अब ये जो जब आपको मालूमात मिलेंगी
تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ وہ ساری رقم پاکستان کی حکومت کے ہاتھ میں آ میں نے جائے. تو یہی سوال رکھا ہوا تھا آج کیونکہ لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں اچھا جی پتا چل گیا کہ اتنی رقم ہے آپ کو سوئس پتا ہے بینکوں میں یہ تو کیا یہ پاکستان رقم آئے گی؟ پرویز مشرف صاحب کے دور میں یہ معلوم ہوا کہ جناب آفتاب شیرپا صاحب کے کوئی 4 کروڑ روپے وہاں پڑے تھے سوئس بینک میں؟ ہاں جی. اچھا. ان سے پوچھا گیا کہ بھئی آپ نے, انہوں نے کہا ہاں میں نے رکھے ہوئے تھے کوئی برے وقتوں کے لیے. انہوں نے انکار نہیں کیا اس کو. ٹھیک ہے, جب انکار نہیں کیا تو کوئی کارروائی بھی ان پر نہیں ہوئی. اب ایک تو دیکھیں اس میں, ایک تو وہ لوگ ہیں جن کی آمدن یہاں موجود تھی اور انہوں نے اپنے پیسے کو بیرون ملک منتقل کر دیا. یعنی ایک وہ لوگ ہیں جنہوں نے رشوت اور کرپشن کا پیسہ وہاں پارک کیا, اور ایک وہ لوگ ہیں جنہوں نے ٹیکس چوری کرتے ہوئے وہ رقم وہاں بھیجی. تو ہر رقم کے بارے میں ایک تحقیقات کرنی پڑے گی اور پھر یہ بتانا پڑے گا کہ بھئی یہ لوٹا ہوا پیسہ ہے قوم کا, یہ چھپایا ہوا پیسہ ہے, اور یہ اپنے برے دنوں کے لیے محفوظ کیا ہوا پیسہ ہے. تو ایک ایک کی جانچ پڑتال کے بعد آپ کی رسائی ہوگی. آپ نے مایوس کر دیا سر مجھے کہ پیسہ واپس نہیں آئے گا. مایوس نہیں کیا, زیادہ خوش فہمی کی بھی ضرورت نہیں ہے. ہاں اس میں پھر یہ ہوگا کہ ہر پیسہ جو ہے, آپ پورا پیسہ تو ضبط نہیں کر سکیں گے نا, پھر اس کے اوپر آپ ٹیکس لیں گے اپنا, اور وہ اپنے جو یہاں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اگر یہاں ہیں تو پھر ان کی گردن ماپیں گے آپ, تو کچھ نہ کچھ آپ کو مل جائے گا. مطلب اگر 200 ارب ڈالر ہے فرض کیجئے, تو ہو سکتا ہے کہ 15, 20, 25 ارب ڈالر جو ہے پاکستان کی حکومت کو مل جائے. اتنا بھی کافی ہے, کچھ تو آئے صحیح. اس لیے اس میں ایک لمبا عرصہ لگے گا, مگر کوشش جاری رکھنی چاہیے, اور یہ پیسہ بہرحال جتنا بھی مل سکتا ہے لے لینا چاہیے, واپس لانا چاہیے. بالکل. اچھا جی, اب کراچی کی جانب رخ کرتے ہیں. آج وزیر اعلیٰ سندھ کو مراد علی شاہ صاحب کو اداروں نے بریفنگ دی, تو اس میں ذکر ہوا پتھاروں کا اور ٹھیلوں کا جو لگتے ہیں مختلف اسٹالز. تو انہوں نے کہا جی کہ 1.5 لاکھ کے قریب پتھارے ہیں. تو ہم نے کراچی میں موجود جو اپنے نمائندگان ہیں ان سے گفتگو بھی کی, ان کا یہ فگر تھوڑا ہے, اس سے کہیں زیادہ پتھارے لگتے ہیں. کراچی میں بہت بڑا شہر ہے, تو ان پتھاروں کے ذریعے روزانہ 2.25 کروڑ روپے کا بھتہ دیا جاتا ہے. یہ آفیشلی بریفنگ میں کہا گیا کہ 2.25 کروڑ روپے روزانہ یہ ٹھیلے والے دیتے ہیں. لیکن یہ کسے دیتے ہیں؟ یہ ظاہر ہے انہی لوگوں کو دیتے ہیں جنہوں نے ان کو اجازت دی ہوئی ہے وہاں رکھنے کی. آپ دیکھیے کہ ایسے عناصر کے خلاف تو آپریشن نہیں ہوگا. پہلے یہ بات سنیجیے, ٹھیلے جو ہیں آپ غیر قانونی طور پر نہیں لگا سکتے. یہ کام یہ نہیں ہے کہ آپ کہیں ریڈی لگا لیں, کہیں ٹھیلا لگا لیں, کہیں کو کام شروع کر. انہوں نے کہا ہے کہ خاتمہ کیا جائے ان کا, تو اس کے لیے اجازت لینی پڑے گی آپ کو. تو حکومت کو چاہیے کہ قانونی طور پر ان کو رجسٹر کرے, اور اگر ان سے فیس وصول کرنی ہے, ان کو اجازت لینی ہے, تو ان سے فیس وصول کی جائے, ان کو اجازت دی جائے. اسی طرح لاہور میں بھی ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ لاہور میں بھی جو بوٹ پالش کرنے والا ہے, جو چنے بیچنے والا ہے, جو فروٹ بیچنے والا ہے, جو ریڈی لگانے والا ہے, ہر شخص جو ہے اس کو رجسٹر کرنا چاہیے, اس کا ایک نمبر ہونا چاہیے, اور تبھی اس کو اجازت ملنی چاہیے کہ وہ وہاں کوئی سودا بیچ سکے. اس سے سب لوگ یہ رجسٹر بھی ہو جائیں گے اور کچھ آمدن بھی آپ کو شروع ہو جائے گی. تو یہ جو ٹھیلے, جتنی بڑی تعداد میں تو ٹھیلے پاکستان لاہور میں نہیں ہے جتنے کراچی میں ہے. کراچی کے ہاں بڑی وسعت ہے. تو بعض اوقات تو یہ ان سے پیسے لے لیتے ہیں وہ بازار والے, یا وہاں جو طاقتور عناصر ہیں, یعنی سول سوسائٹی کے طاقتور عناصر, اور بعض اوقات سرکاری لوگ لیتے ہیں. تو اگر اس کو ایک قانونی شکل دے دی جائے تو یہ لاہور کے لیے بھی بہتر ہے, کراچی کے لیے بھی بہتر ہے, بلکہ جو بڑے شہر جتنے ہیں وہاں اس بات کا اہتمام ہونا چاہیے. لیکن دیکھیں نا, وہ نقطہ وہی ہے کہ بریفنگ تو دے دی گئی, کیلکولیشن نمبرز فگرز, لیکن یہ نہیں بتایا گیا کہ یہ بھتہ دیا کسے جاتا ہے اور کون وصول کرتا ہے. اب جو آپ نے پروگرام کے آغاز میں بات کی تھی کہ جناب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کس معاملے پہ یہ خواتین نے بائیک آؤٹ کیا, وجہ کیا تھی, اور اسپیکر نے کیوں نہیں بولنے دیا گیا, تو اسپیکر صاحب کے علاوہ بہتر آپشن تو کوئی نہیں تھی جن سے بات کی جا سکے, کیونکہ وہی بہتر بتا سکتے ہیں. اسپیکر جناب ایاز صادق صاحب ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. السلام علیکم جی ایاز صاحب, بہت شکریہ آپ نے وقت دیا سر. وعلیکم السلام سر. خواتین نے یہ بتائیے کہ آج خواتین کا عالمی دن تھا, اور آپ کی جو ارکان اسمبلی ہیں وہ احتجاج کر رہی تھی کہ انہیں بولنے کا موقع نہیں دیا گیا, آج ان کی زبان آج بھی بند رکھی گئی. یہ کیا بات ہے سر؟ کتنی غلط بات ہے جی, کتنی زیادتی کی یہ اسپیکر نیشنل اسمبلی نے. یہ ہوا اس طرح ہے کہ جب سیشن شروع ہوا
تو شروع میں اب جو بات نیشنل اسمبلی میں ہوتی ہے اس کی ریکارڈنگ ہوتی ہے, ٹھیک ہے جی, جو بھی بنتی ہے. میں نے یہ کہا وہاں بیٹھ کے, میں نے کہا کہ جی اب یہ کوشچن آر ہم شروع کر رہے ہیں, کر دیا ہم نے, مگر میں ریکویسٹ کروں گا کہ آج ویمنز ڈے ہے, ہم جب ہاؤس کا بزنس ختم ہو جائے گا اس کے بعد میں چاہوں گا کہ خواتین جو ہیں, بیکاز خواتین بہت اہم ہے ہماری زندگی میں, میری ماں بھی ایک خاتون ہے, بیٹی بھی ایک خاتون ہے, اور بیوی تو ہوتی ہے, تو وہ میں نے کہا کہ جی میں یہ چاہوں گا کہ آپ لوگ خواتین بھی بات کریں اور ہمارے جو میل ممبرز ہیں وہ بھی بات کریں. تو یہ جیسے ہی بزنس ختم ہوگا تو اس کے بعد آپ یہ مہربانی کیجیے گا. ٹھیک, ہمارا بزنس کا مطلب ہے کہ جو پرنٹڈ ایجنڈا بزنس, وقفہ سوالات ختم ہو جائے جب, نہیں, بزنس کا مطلب ہوتا ہے کہ جی جو ایجنڈا ہے, جو ایجنڈا ختم ہو جائے. کوشچن اور کال اٹینشن جو بزنس ہوتا ہے وہ ایک لائنر کا تھا, بزنس رپورٹ ہونی تھی, اور اس کے بعد آخری کال اٹینشن لے کے یہ, ٹھیک ہے, میں باہر آ گیا, مجھے یورپین یونین کا ایمبیسڈر کو کوئی ایمرجنسی تھی. ہاں جی, ڈپٹی اسپیکر صاحب جب جا کے وہاں بیٹھے تو وہ زاہد حامد صاحب نے 2 رپورٹیں پریزنٹ کرنی تھیں, تو جب وہ رپورٹ پریزنٹ کر رہے تھے تو خواتین کھڑی ہو گئیں کہ جی نہیں, پہلے ہماری بات سنیے. ایاز صادق صاحب سے دوبارہ ہم رابطہ کرتے ہیں کہ وہ ابھی مدے تک پہنچے نہیں تھے. نہیں, وہ بات تو وہی واضح ہوئی نا کہ بھئی انہوں نے کہا کہ یہ بزنس ختم ہو جائے پھر اس کو ٹیک اپ کر لیں گے. انہوں نے کہا نہیں, ہماری بات فوراً سنی جائے اور کسی کے نہ سنی جائے. بالکل جی, لائن پہ آتے ہیں ان سے بات کریں, لیکن سر مجھے پھر بھی اعتراض ہے, اجازت دیتے ہیں اگر آپ اظہار خیال کرنے کا. کس بات پر اعتراض اس بات پہ کہ اگر مرد حضرات مختلف جماعتوں کے کسی معاملے پر پڑھا کرتے ہیں اسمبلی میں تو انہیں تو منانے کے لیے ایک گروپ بنا کے جائیں جی, منا کے لیں, واپس لے کے ہیں, بائیکاٹ نہ کریں, تو خواتین بھی منا لیتے ہیں. نہیں, اب پتہ نہیں کیا ہوا ہے. جی ایاز صادق صاحب. جی بلکہ جب یہ ہوا تو میرے چیمبر میں زاہد حامد صاحب جو اپنا وہ جو انہوں نے رپورٹ پریزنٹ کرنی تھی وہ, خورشید شاہ صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب میرے چیمبر میں بیٹھے ہوئے تھے, ٹھیک, اور ہم کچھ ڈسکشن کر رہے تھے. تو وہاں مجھے میسج آیا کہ جی وہ انہوں نے کورم پوائنٹ آؤٹ کر دیا, وہ ایجیٹیٹ کریں, تو میں نے بلایا اور میں نے خورشید شاہ اور شاہ محمود صاحب سے کہا کہ جی یہ تو بڑی نامناسب سی بات ہے کہ ایک چیز میں نے اناؤنس بھی کر دی کہ آپ لوگوں نے بات کرنا ہے, اور ایجنڈا ختم ہونے کے ابھی 2 رپورٹیں پریزنٹ ہوئی تھیں. ڈپٹی اسپیکر صاحب کو انہوں نے اتنا پریشرائز کیا, انہوں نے کہا جی باقی بزنس میں چھوڑ دیتا ہوں, اب آپ اس کے اوپر بات کر لیں, باقی بزنس بھی نہیں کرتے, چلیں آپ لوگ کر لیں. انہوں نے رپورٹ پریزنٹ کر دی تو ایک ممبر بولنا شروع ہوئی, جس وقت ہو گیا. اگر ہم اس طرح کریں گے پروٹیسٹ تو پھر تو یہ معاملات نہیں چلیں گے. ہم نارملی یہی کرتے ہیں, اگر کشمیر ڈے ہو یا کوئی اور ڈے ہو تو یہ پہلے طے کیا جاتا ہے کہ کتنا کریں گے, ادروائز بزنس جو ہوتا ہے, ایجنڈا ہوتا ہے, وہ لیا جاتا ہے اور اس کے بعد ہم پھر اس پہ ڈسکشن شروع کرا دیتے ہیں. تو یہ ہوا. اب خواتین تو سخت ہوتی ہیں, اب میں ان کو کیا کروں, میری بہنیں بھی ہیں, بیٹیاں ہیں. آپ ان کو ایاز صاحب بہنوں کو بیٹی کو منا لیتے, ویسے تو اپوزیشن اراکین ناراض ہوں تو آپ وفد بنا کے انہیں منانے بھیج دیتے ہیں, جناب منا کے لائیں, تو انہیں بھی منا لیتے. تو خورشید شاہ صاحب نے بلوا لیا تھا اعجاز جکرانی کو, شاہ محمود قریشی صاحب اس کے اندر چلے گئے اور ان سے کہا آپ میٹنگ میں آ جائیں, تو وہ ہاؤس میں آ جائیں, پھر وہ آ گئے. چلیے ٹھیک, بہت شکریہ جی آپ کے وقت کا. اچھا, کراچی کا ہم ذکر کر رہے تھے اس سے پہلے, اور پھر لاہور کی بات بھی آج کرنی, لیکن ایک بریک لے لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہم سب کو مسلمان ایسا ہے جس کا ایمان ہو اور وہ اس معاملے پر توہین آمیز مواد کے معاملے میں وہ اس میں کوئی سیاسی رنگ یا کسی کی انٹینشنز پر ڈاؤٹ کرے, کوئی ایسا مسلمان ہے, کوئی ایسا صحافی ہے دنیا میں جو مجھے ایسا میسج آیا ہے, میں اسی جانب اشارہ کر رہا ہوں کہ اے آر وائی کے جو ہمارے دوست ہیں, جو رپورٹرز ٹیم بیٹھتی ہے, بڑے سینئر صحافی ہیں ماشاءاللہ, بڑے سینئر صحافی ہیں, اور ان کو بہت ذمہ داری سے بات کرنی چاہیے. جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے معاملے کو ہم نے ڈسکس کیا ہے, اس پر انہوں نے غلط فہمی پیدا کرنے کی کوشش کی ہے. کوئی شخص مسلمان تو کیا انسان بھی نہیں ہو سکتا ہماری نظر میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اور گستاخی کا مرتکب ہوتا ہے یا اس کا تصور تک کرتا ہے یا اس کی حمایت کرتا ہے یا اس کی کوئی خدا نہ خواستہ اس سے موت بہتر ہے ان کی حمایت کرنے سے. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. اور لیکن اصل بات یہ ہے کہ بعض لوگوں پر انگلی اٹھاتے ہیں اور الزام لگاتے ہیں
کہ یہ فلاں یہ شخص یہ کام کر رہا ہے اور یہ فلاں کر رہا ہے. ہم نے جو بات کہی ہے کہ پوری تحقیقات کر کے ذمہ داروں کا تعین ہونا چاہیے اور محض الزام کی بنیاد پر کوئی ایسی صورت اختیار نہ کر لی اور جائے. شام صاحب یہ بھی اسلام ہی کہتے ہیں. اسلام یہ آپ جو بات تاکہ کر رہے ہیں. ایک ایسے لوگ جو بے گناہ ہوں وہ ایک ایسی صورت میں مبتلا ہو جائے کہ پھر ان کے لیے زندہ رہنا ممکن نہ رہے. بالکل ٹھیک ہے. اور تو اس لیے اس معاملے میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے. تحقیقات شدید ہونی چاہیے اور ان کا سراغ لگانا چاہیے, بالکل لگانا چاہیے, اور ان کا پیچھا کیا جانا چاہیے, بالکل اور قرار ان کو واقعی کیفر سزا کردار ملنی تک چاہیے, پہنچانا چاہیے. بالکل ہمارا ان کو بھی, قانون ان کی حمایتیوں کو بھی, ان کی حمایت کرنے والے, ان کے بارے میں غلط فہمی پیدا کر کے ان کو کوئی فائدہ دینے والے سب یکساں مجرم ہیں. مگر جو بات ہم نے کہی ہے اس کو اسی لہجے میں اور اسی کیفیت میں دیکھا جائے. اور میں اپنے دوستوں سے یہ عرض کروں گا کہ یہ معاملہ ایسا نہیں ہے جس پہ کوئی غیر سنجیدگی 1% بھی جو ہے جس کا مظاہرہ کیا جا سکے. تو براہ کرم اس پہ ذرا آپ اپنے دل کی بھڑاس نہ نکالیں. وہ ہمارے ساتھ کوئی موقع انتقام لینے کا اور مل جائے تو نکال لیجئے گا. حفیظ الرحمان صاحب ہیں, ہرون آباد سے بڑی دور سے فون آیا. ایک تو یاد ہے متحدہ کے جو بانی ہیں ان کو اشتہاری قرار دے دیا گیا اسلام آباد کی ایک انسداد دہشت گردی. کورٹ نے وہ جو تقاریر والا معاملہ تھا اور اشتہار بھی عوامی مقامات پر چسپاں کیے جائیں گے. اشتہار اگر تیار ہے تو دکھا بھی دیں کہ کس نوعیت کا اشتہار ہوگا, تو وہ اشتہار بھی چسپاں کرنے کا کہا گیا عوامی مقامات پر. ٹھیک ہے, یہ ساری کارروائیاں یہ جو دیکھیں نا, عدالت جو ہے اس نے تو اپنے طریقہ کار کے مطابق کام کرنا ہے. اس کو اس بات سے کیا غرض کہ جو ملزم ہے وہ لندن میں ہے یا پاکستان میں ہے, کسی دوسرے ملک حفیظ الرحمان صاحب سے سن لیتے ہیں کیا کہنا چاہ رہے ہیں. پہنچ ہوگی نہیں ہوگی تو وہ اپنی دنیا میں ہے, تو اسے عدالت کو اپنی دنیا میں کام کرنے دیں. حفیظ صاحب فرمائیے گا سر, آپ کا کیا سوال ہے؟ السلام علیکم ڈبل می صاحب, شامی اور جامی صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب, حکم سر. کیا حال ہے جناب, ٹھیک ہے؟ شکر اللہ کا. یہ میں بات کرنا چاہ رہا تھا ٹھیلوں کے بارے میں, آپ نے بات کی نا جی فرمائیے. یہ ہمارے رواج یہ ہے کہ دکانوں کے آگے جو ریڑیاں وغیرہ کھڑی کرتے ہیں نا جی, اچھا, ان سے دکاندار کرایہ وصول کرتے ہیں. اچھا, یہ تو لاہور میں بھی ماشاءاللہ ہر دکان جو ہے اس کے سامنے اس طرح کی کوئی ریڑی یا ٹھیلا لگا ہوتا ہے. ہاں جی, وہ دکاندار ان سے کرایہ لیتے ہیں باقاعدہ. بہت شکریہ حفیظ الرحمان صاحب اور شام صاحب. پروگرام وقت بھی ختم ہو گیا, اجازت چاہتے ہیں, ملاقات کل, تب تک کے لیے اللہ حافظ.